अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, आज का आपको पता है हमारी सीरीज़ का जो अगला वीडियो आया है, जो हमारे मुआशरे के अंदर फैलती हुई बेहयाई और गंदगी है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और मुझे कुछ लोग कमेंट सेक्शन में लिख रहे थे कि आपको यही टॉपिक मिल रहा है पिछले एक हफ्ते से, तो हम पाकिस्तान के अंदर फैली हुई उरियानियत और फहाशी और बेहयाई के बारे में खुल के बात कर रहे हैं। और मैंने कोशिश तो ये की थी कि मैं एक ही वीडियो बनाऊं, लेकिन रोज़ इस तरह की खबरें आ आ के हमारे मुआशरे में जो गंदगी और जो माइंड प्रोग्रामिंग करने वाले लोग हैं वो बढ़ गए हैं। और इसके ऊपर बात करने वाला, इसे कंडेम करने वाला कोई नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अपने प्लेटफॉर्म से इसके खिलाफ आवाज़ हमने उठाई है। और अब तक 5 लोग ऐसे हैं जो गिरफ्तार हो भी चुके हैं, जिसके बारे में पिछले व्लॉग में मैं आपको बता चुकी हूँ। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले वो लोग जो कमेंट सेक्शन में कहते हैं कि आपको यही टॉपिक मिला था, उनसे मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को स्किप कर दीजिए। सियासी तज्ज़ियों और तबसरे और इसके अलावा वायरल न्यूज़ भी मेरे चैनल के ऊपर अपलोड हो रही है, आप वो वीडियोज़ जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। माजरत के साथ अब जो मैं आपको एक वीडियो दिखा रही हूँ, जैसा कि आपको पता है कि पिछले काफ़ी दिनों से मैं पाकिस्तान के अंदर बढ़ने वाली बेहयाई और उरियानियत का जो और एक नंगा नाच जो इस वक्त सोशल मीडिया पर सिर्फ पैसे कमाने की गर्ज से चल रहा है। मैं ये नहीं कहती कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल गलत है, क्योंकि सोशल मीडिया का इस्तेमाल सही भी है, लोग अच्छे मकासद के लिए भी इसे इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली टिकटॉक लाइव के ऊपर, जैसे कि मैंने आपको बताया कि पिछले दिनों में काफ़ी टिकटॉकर्स इस वजह से गिरफ्तार हुए क्योंकि वो लाइव जिनसी अमल करके दिखा रहे थे। और उसके ऊपर बात करना बड़ा ज़रूरी था। और बात करने का नतीजा अल्हम्दुलिल्लाह ये निकला कि वो गिरफ्तार हुए। 5 से ज़ायद टिकटॉकर्स जो फिर गिरफ्तार हुए, वो मैंने आपको रिपोर्ट भी किया। अब ज़रा देखिएगा टिकटॉक लाइव के ऊपर होता क्या है कि जो तो मशहूर पर्सनैलिटीज़ हैं उनको तो जनाब पैसे मिलते हैं, तो दूसरे लोग खुद को लाइमलाइट में लाने के लिए क्या करते हैं कि गंदे गंदे टास्क जो हैं वो पूरे करके दिखाते हैं, ताकि लोग उनको देखें, उनका जिनसी अमल करते हुए देखें, उनको गंदी हरकतें करते हुए देखें, और उसके बाद जो है उनको पैसे यानी कि गिफ्टिंग की सूरत में जो पैसे मिलते हैं वो दें। बड़ी माजरत के साथ ये वीडियो सोशल मीडिया पर आप देख रहे हैं, जहाँ पर आपको एक खातून नज़र आ रही है और गले में इसके पट्टा बांधा हुआ है। और मुझे इस कदर शर्म आ रही है कि हम कलमा गो हैं, हम मुसलमान हैं। सबसे पहली तो बात यह है कि हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, चाहे हम किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं तो अशरफुल मखलूक़ात अल्लाह ताला ने अपनी जितनी भी क्रिएशंस की हैं उसमें सबसे बेहतर मखलूक अल्लाह ने इंसान को बनाया है। और मैं अभी यूरोपियन कंट्रीज़ वाली साइड पर देख रही थी कि वहाँ पे ख़वातीन बाकायदा तौर पर सर्जरीज़ करवा रही हैं कुत्ता बनने के लिए। उनके जो पार्टनर्स हैं वो उनके गले में पट्टा डाल के उनको खींच रहे होते हैं सड़कों पे। तो मैं सोचती थी कि शायद ये बाहर का मुआशरा इतना लिबरल हो चुका है, इतना ख़राब हो चुका है कि इनको तो बंदा समझा भी नहीं सकता। लेकिन आप देखिए कि पाकिस्तान में भी ये सिलसिला चल निकला है। अब एक तरफ आपको गैलरी में ये शख्स नज़र आ रहा है जो कि उसको कह रहा है कि तुम कुत्ता हो, और वो उससे बात कर रहा है। और वो जो सामने खातून है उसको सज़ा मिली हुई है कि वो कुत्ता बनी हुई है, उसके गले में पीले रंग का पट्टा है और वो कुत्ते वाली आवाज़ निकाल रही है। अब आप अंदाज़ा कर लें कि हमारे मुआशरे में सोशल मीडिया पे व्यूज़ लेने की खातिर लोग किस हद तक गिर गए हैं। फिर कुछ लोग कहते हैं इस पे बात नहीं करनी चाहिए, जो गंदगी चल रही है आप इसके बारे में बात क्यों कर रही हैं, आप लोगों को बता क्यों नहीं रही। हम नहीं बताएंगे, इस पर आवाज़ नहीं उठाएंगे, ये लोग गिरफ्तार नहीं होंगे, तो कैसे ये चीज़ें जो हैं वो ख़त्म होंगी। मेरा ख्याल है कि हमारे मुआशरे में गंदगी इससे भी कई गुना ज़्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें तो आपको दिखाई भी नहीं जा सकती। अच्छा, फिर उसके बाद आप देखें कि ये गंदगी कहाँ तक जा पहुंची है। अभी 2-3 दिन पहले मैंने आपको रिपोर्ट किया था, कराची में वाकया पेश आया था, जहाँ पे एक रिक्शा ड्राइवर एक लड़की को लेकर भाग गया था और एक सुनसान जगह पे जाके उसने लड़की को ज़दोकोब करने की कोशिश की। लड़की ने अपने फ़ोन का कैमरा ऑन करके उसे रिकॉर्ड कर लिया था और फिर उसके बाद वो गिरफ्तार हुआ था। फिर मैंने आपको बताया था इन ड्राइव जो आजकल एक ऐप चली हुई है, उस ऐप का एक ड्राइवर एक लड़की को हिरासा कर रहा था ड्यूरिंग सफ़र। जब वो ड्यूरिंग राइड वो जा रही थी, तो उसने जनाब क्या किया कि अपना जिनसी उज़्व लाइव चलती हुई गाड़ी में जनाब निकाला, उस लड़की को हिरासा करना शुरू किया। और थैंक गॉड कि वो लड़की इस तरह से बच गई कि उसने फौरी तौर पे अपने भाई के साथ अपनी वो जो राइड की डिटेल है वो शेयर की, उसे बताया कि गाड़ी में ये सब कुछ मैं फेस कर रही हूँ। और उसके बाद उसका भाई जो वो 6 लड़के लेकर वहाँ पे खड़ा था और फिर आपने वो देखा। अच्छा, अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखे तो वो सारी डिटेल आपको वहाँ पर मिल जाएगी। अब फिर से एक और गंदा कारनामा, और ये भी इन ड्राइव ऐप के ऊपर ही हुआ है। अच्छा जनाब, हुआ क्या है कि जनाब कराची में ये लड़की थी, इसने ऐप के थ्रू जो है वो राइड बुक कराई। और ये जो ड्राइवर था, इसने लड़की को अगवा करने के लिए जनाब क्या किया कि ये लड़की बाल बाल बच गई, इसको लेकर एक सुनसान जगह पे चला गया। और उसके बाद ये लड़की ने जनाब क्या किया, ड्राइवर को बार बार कहा कि तुम गाड़ी रोको, गाड़ी नहीं उसने रोकी, राइड को उसने कैंसिल कर दिया और ख़ुद वो लड़की को लेके जाता रहा। तो लड़की ने जनाब क्या किया कि चलती हुई गाड़ी में से छलांग बाहर मार दी।
اور جب چھلانگ ماری تو فوری طور پہ اس نے وہاں پہ جب پولیس کو بھی کال کی اور پھر اگلا جو ناکہ تھا اس پہ یہ ڈرائیور جو ہے پکڑا گیا، اور اب یہ معافیا مانگ رہا ہے جیل کی سلاخوں کے پیچھے، اور اسی لڑکی کو بیٹا بیٹا کہہ کے بلا رہا ہے۔ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے ایسے لوگوں کے لیے۔ ایک طرف ہم مردوں کو تو بیچ میں مورد الزام ٹھہراتے ہیں کہ وہ یہ حرکتیں کرتے ہیں، لیکن کیا ہمارے معاشرے کی خواتین اتنی گندی نہیں ہو چکی؟ یہ اسکرین کے اوپر آپ کو ایک لڑکی عجیب و غریب قسم کا ڈانس کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے، میں پانی پانی ہو گئی، اور پیچھے اس کے بیک گراؤنڈ میں دیکھیں کہ یہ کالج کی اسٹوڈنٹ ہے، کالج کے فیئر ویل پہ، یہ کالج کے ایونٹ کے اوپر یہ لڑکی میں پانی پانی ہو گئی پہ ڈانس کر رہی ہے، اور پھر ہم لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ جی طلباء کو ہراساں کیا گیا، طالبہ کو ہراساں کیا گیا، ٹیچر نے جناب بچی کی عزت لوٹ لی۔ یہ خبریں آپ کو نہیں لگتا کہ پہلے کبھی کبھار سننے کو ملتی تھی اور آئے روز ملتی ہیں؟ یہ دکھانا اس لیے ضروری تھا کہ ہم اس عمل کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے، لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں گند کس حد تک بڑھ چکا ہے۔ آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ آج کل کتنی ٹک ٹاکرز اور ایسی خواتین ہیں جو سامنے آ کر لڑکے کے اوپر الزام لگا دیتی ہیں۔ وہ ایک سامیہ حجاب نامی ایک خاتون نے الزام نہیں لگایا ابھی ریسنٹلی کہ یہ لڑکا جو ہے مجھے مارنا چاہتا تھا اور میرے ساتھ یہ سب کچھ کرنا چاہتا تھا، اور بعد میں پروو ہو گیا اس کے پرانے ویڈیوز میں سے کہ وہ تو اس کا بوائے فرینڈ نکلا، اور جب اس نے اس کو گفٹنگ کرنا بند کر دی تو اس نے اس کے ساتھ تعلق بھی توڑ دیا۔ ہمارا معاشرہ اس پیسے کے پیچھے، اس لالچ کے پیچھے اتنا اندھا ہو چکا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ پیسہ دیکھ پھینک تماشا دیکھ۔ جب تک پیسہ پھینک رہے ہیں تو منگنی بھی ہوتی ہے، شادی بھی ہوتی ہے، ریلیشن بھی ہوتا ہے۔ آج تو ہماری عورت تو پیکر وفا تھی، ہماری عورت تو 5 بچوں کو اکیلے کام کر کے بھی پال لیا کرتی تھی، لیکن گندا کام نہیں کرتی تھی۔ اور ابھی تھوڑے دن پہلے وہ مشی خان نامی ایک ایکٹریس نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ رات کے ٹائم جو ہے وہ ایک منی بینکاک کا نظارہ پیش کرتا ہے۔ میں ان کی اس بات سے ایگری کرتی ہوں، لیکن لوگوں نے کیا کیا سوشل میڈیا پہ مشی خان کو کہنا شروع کر دیا، جب تم جوان تھی تو تم بھی بینکاک جاتی تھی، تم بھی گندے کام کرتی تھی، تم بھی ایسی تھی، تم بھی ویسی تھی۔ او بھائی وہ کیسی بھی تھی، لیکن وہ جو بات کر رہی ہے وہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ کیا آج ہم لوگ جن علاقوں میں رہتے ہیں رات کے ٹائم باہر نکلیں تو آپ کو جگہ جگہ سگنلز پہ لڑکیاں نظر نہیں آتی، عورتیں نظر نہیں آتی، خواجہ سرا نظر نہیں آتے؟ عام طور پہ نظر آتے ہیں۔ اگر آپ مجھے کہیں گے تو میں کسی دن آپ کے سامنے لائیو، تاکہ بنا ایڈیٹنگ کے میں آپ کو جا کے دکھا دوں گی کہ جناب کس طرح کی عورتیں آپ کو سڑکوں کے اوپر جو ہے ہمیں نظر آتی ہیں۔ کیا اس وقت اداروں کو نظر نہیں آتا؟ اور یہ میں لاہور شہر کی بات کر رہی ہوں، جو یہاں پہ تو پولیس بڑی اچھی، بڑے اسٹرانگ اور بڑا کام کر رہی ہے، تو کیا آپ کو نظر نہیں آتا؟ چلیں کسی دن یہ بھی اسٹرنگ آپریشن کرتے ہیں۔ پھر آپ دیکھیں کہ کیسے کیسے درندے ہمارے معاشرے میں۔ یہ اسکرین کے اوپر آپ کو ایک ویڈیو نظر آ رہا ہے جہاں پہ آپ کو ادھیڑ عمر کا ایک شخص نظر آ رہا ہے، اور اس کا کام کیا ہے؟ صرف سڑکوں میں جانا، گلیوں میں جانا، بازاروں میں جانا اور خواتین کے ساتھ جا کے ٹچ ہو جانا۔ مطلب آپ دیکھیں کہ ابھی تھوڑے دن پہلے میں نے آپ کو ایک ویڈیو دکھایا جہاں پر ایک لڑکا، ینگ لڑکا، 2 خواتین کو دیکھتا ہے کہ وہ اپنے گھر میں داخل ہو رہی ہیں، اور وہ اوپر سے یو ٹرن لے کر آتا ہے اور ان کو ٹچ کر کے وہاں سے وہ بھاگ جاتا ہے۔ اور تھینک گاڈ کہ سی سی ڈی نے اس کو پکڑا، ہمارے آواز بلند کرنے کی وجہ سے سوشل میڈیا پہ۔ یہ ہے سوشل میڈیا کی پاور۔ اور پھر اس کے بعد نہ صرف اس کو پکڑا بلکہ اس کو جنسی اس سے محروم کر دیا، اور پھر وہ اپنے نیفے میں پسٹل لگنے کی وجہ سے جو ہے وہ اس کا بیان بھی آپ لوگوں نے سن لیا ہوگا، اسکرین پہ شاید آپ کو میرا ایڈیٹر دکھا بھی رہا ہوگا۔ تو اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ اتنی بڑی تعداد میں بڑھ رہے ہیں کہ اس طرح کے لوگوں کو اگر آپ نے سزا نہ دی، ان کو چوکوں چوراہوں پہ، پوری پوری بستی، پورے علاقے، پوری کالونی کے لیے اگر آپ نے جو ہے وہ نہ بنایا نشان عبرت، تو تب تک سب لوگوں کو خیال نہیں آنا، انہوں نے کہنا بھائی جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اب یہ دیکھیں اس طرح کے بھی لوگ ہیں جو گندگیاں کرتے پھرتے ہیں۔ ابھی تھوڑے دن پہلے میں دیکھ رہی تھی کراچی کا ایک بدھ بازار ٹائپ کا بازار تھا، وہاں پہ خواتین کے ساتھ ایک آدمی بس ویسے ہی کھڑا، جی ٹچ ہو رہا ہے۔ مطلب اب ان کو کوئی کیا کہے، اور وہ چھوٹی سی بچی کو ہراساں کر رہا تھا، تقریباً کوئی ٹین ایجر لڑکی تھی جس کو وہ ہراساں کر رہا تھا۔ تو اس طرح کے گندے آدمی آپ کو سڑکوں پہ چلتے مل رہے ہیں۔ لڑکیاں ہماری بے قابو ہوئے پھر رہی ہیں۔ میں نے ابھی تھوڑے دن پہلے آپ کو دکھایا نہیں تھا ڈیفینس میں بالکل ہی نیم اریاں لڑکی جو ہے وہ کھلے عام گھوم رہی، اس کو کوئی روک نہیں رہا۔ اسٹینڈرڈ کے نام پہ آپ نے اس قدر فحاشی پھیلا دی ہے۔ یہ لمس یونیورسٹی کے باہر آپ ذرا جا کے دیکھیں، آپ لڑکیوں کی ڈریسنگ دیکھیں۔ میں کہتی ہوں کہ وہاں کا بھی ایک ڈریس کوڈ ہونا چاہیے کہ جو گارڈز باہر بیٹھے ہیں وہ اندر انٹر نہ ہونے دیں، لیکن آپ کو کھلے عام یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے۔ اسٹینڈرڈ کے نام پہ اریانیت اور فحاشی کو اس حد تک لیگلائز کر دیا گیا ہے کہ اس پہ بات کرنے والے کو پینڈو کہہ دیا جاتا ہے، پرانی روایات کا ماننے والا کہہ دیا جاتا ہے۔ اور تو اور ابھی 2 دن پہلے میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ سی سی ڈی نے باقاعدہ طور پہ بینرز لگائے تھے، اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ 12 ربیع الاول جو گزرا ہے اس دن اگر کسی نے لچھر پن کیا یا اس نے میلاد کروا کے بیچ میں ڈانسز کیے تو اس کو سزا ملے گی۔
اور آپ یہ دیکھیں، مجھے نہیں پتا اب یہ ویڈیو اس سال کا ہے یا پچھلے سال کا بھی ہو سکتا ہے مبینہ طور پہ، لیکن سوشل میڈیا پہ یہ ابھی وائرل ہو رہا ہے، جہاں پر آپ دیکھیں کہ کس کس طرح کے ڈانسز ہو رہے ہیں. کوئی جو ہے وہ ڈائنوسور بنا ہوا ہے، کوئی بھالو بن کے ڈانس کر رہا ہے. مطلب اسلام میں یہ چیزیں ہیں، اسلام کے اندر تو بت پرستی ہی حرام ہے، اور بت بن کے وہ آگے آگے جو ہے میلاد کے آگے ڈانس کر رہے ہیں، گندی گندی حرکتیں کر رہے ہیں. اور یہ جو مراسی شادیوں پہ ڈانس کرتے ہیں معذرت کے ساتھ، وہ جو لمبے لمبے بالوں والے آتے ہیں جن کو ہم ہائر کرتے ہیں ایونٹس کے لیے، وہی میلاد النبی، یعنی ان سے پوچھو نا تو وہ کہتے ہیں ہم نے فنکشن کرنے جانا ہے. اچھا جی کدھر جانا ہے؟ جی ہم نے شام کو جانا ہے فلانی شادی پہ، دوپہر کو جانا ہے فلانی برتھ ڈے پارٹی پہ، اور صبح کے ٹائم ہم نے جانا ہے جی میلاد میں ڈانس کرنے کے لیے. تو آپ حیران ہو جاتے ہو یہ کیا بول رہے ہیں یار، خدا کے لیے کچھ تو خیال کیجئے. ہمارا مذہب کدھر کو جا رہا ہے، ہماری روایات کدھر کو جا رہی ہیں، ہم اچھے جنزی بن رہے ہیں. سوچیں کہ ہم نے آگے اپنی اولادوں کی کیا تربیت کرنی ہے، کیا سکھانا ہے ہم نے ان کو. بہرحال میں نے اپنی ڈیوٹی پوری کر دیا. اب باری آپ لوگوں کی ہے، آپ لوگ اپنا فرض سمجھ کے کامنٹ سیکشن میں آ کے بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کا سلیوشن کیا سمجھتے ہیں، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو کیا سزائیں ملنی چاہیے کہ ہمارے معاشرے سے یہ گند جو ہے وہ تیزی کے ساتھ صاف ہو. چلو صاف نہیں بھی ہوتا، کم از کم لوگوں میں وہ دھاک بیٹھے کہ وہ پبلکلی اس طرح کی گندی حرکتیں کرنا بند کر دیں. آپ لوگ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے. پرسنلی جواب دوں گی مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے. اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.